میں बैरिस्टर साहब आपको अप्रिशिएट करता हूँ, बड़ा आपने पर्टिनेंट पॉइंट्स हैं और मुझे उम्मीद है कि इसी तरह के ही आपके टॉक शो होने चाहिए जिसमें सीरियस नेशनल इश्यूज डिस्कस हों। लाइक वाटर का इशू है, ये बड़ा सीरियस है। फिर इन्फ्लेशन है जो कि 75 साल तारीख में सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशन है, और ये ऐसी चीज़ थी जो कि इमरान खान साहब ने बताया था, मुतनब्बे किया। उस वक्त आर्मी चीफ को उन्होंने बताया कि ये इकॉनमी टेल्सपिन में चली जाएगी, इस वक्त पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुल्क में रजीम चेंज हुआ, ये आए, हमारे पे मुसलत हुए, और आज जो है ये सब आपने गुफ्तगू की, एक मुहिब्बत पाकिस्तानी हर एक की ये बात है जो आप फरमा रहे हैं, और इसी तरह ही इस्तिराब पाया जाता है पूरे मुल्क में, और हम उसको बजा तौर पे इस्तिराब होना भी चाहिए कि पाकिस्तान एक बड़े मुश्किल सूरत हाल से दो चार है। और इस वक्त जो लोगों की उम्मीदें हैं, जो भी आपने किस्सा सुनाया हमारी हॉकी प्लेयर का, जी सबसे बड़ी चीज़ किसी भी कौम की ज़िंदगी में उम्मीद होती है जी। और मेरा ख्याल है कि बैरिस्टर साहब, वो वक्त आ गया है जहाँ पे लोग नाउम्मीद होना शुरू हो गए हैं। इस मुल्क में उम्मीद का नाम एक ही शख्स है, उसका नाम है इमरान खान। हमने 75 साल में एक ही ब्रांड क्रिएट किया है जो कि इंटरनेशनली नोन है फॉर इज रिप्यूट और सोशल वर्क के लिए और पॉलिटिक्स के लिए, और वो इमरान खान। वो जब गया, उसने बात जाते ही कही थी, जाते हुए जब रजीम चेंज हुआ उसने कहा जी इलेक्शन अनाउंस कर दें। इस मुल्क का जो हल है वो इलेक्शंस में है, जो आपने भी फरमाया कि एक जमहूरी मुल्क में एक चीज़ जो सबसे ज़रूरी होती है वो इलेक्शन होता है। लेकिन 13 जमातें मिलके उन्होंने एक ही काम किया कि एक काम नहीं करना, वो इलेक्शन है, बाकी जो मर्जी करा लें। आप लोगों के ऊपर बगावत के मुकदमे करने हैं, दहशतगर्दी के मुकदमे करने हैं, कातलाना हमले कर देने हैं, लोगों को कत्ल कराने का आपने मंसूबे बना के उनको मरवाने का प्लान कर दिया, लेकिन एक काम नहीं किया जो कि जमहूरी मुल्क में होना चाहिए, इलेक्शन। आज जो है हम हर गुफ्तगू करने के लिए तैयार हैं, सिवाय इस चीज़ के कि आप इलेक्शन डेट दे दें। आप इलेक्शन डेट दे दें, हम आपके साथ गुफ्तगू करने के तैयार हैं। और ये 10 अप्रैल से कंसिस्टेंट स्टांस है हमारा बैरिस्टर साहब, ये हम अभी नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं कि इलेक्शन डेट अनाउंस करें, उसके बाद आपसे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे हर तरह की गुफ्तगू हो जाएगी जो आप कहना चाह रहे हैं। लेकिन इनका मकसद क्या था बैरिस्टर साहब? इनका मकसद एक ही था, वो था 1100 अरब रुपए जो उन्होंने चोरी किए हैं। पहले मुशर्रफ साहब से एनआरओ लिया, फिर उसके बाद अभी एनआरओ ले लिया उन्होंने। इनका कहीं पे कोई ख्याल नहीं है। अभी मुझे बताएं, जो ये आपने बताए डैम जो बताए, ये आए इमरान खान ने बनाए, या इमरान खान वो शख्स था जिसने 22 IMF प्रोग्राम किए हुए थे? इन्होंने बड़ी खूबसूरती से सियासी तारीख जो है वो 2018 से शुरू कर रहे हैं। आप 2018 से पहले की गुफ्तगू नहीं कर रहे हैं। अभी जो आपने डेमो की बात की, बैरिस्टर साहब एक फुल टाइम MP1 ऑफिसर जो है प्लानिंग कमीशन में मेंबर वाटर होता है, वो इस मुल्क के लिए सोचता है। इन तमाम वजारतों में थिंकिंग मैकेनिज्म में ये एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है, थिंकिंग मशीन प्लानिंग कमीशन है। अपार्ट फ्रॉम इदारा हमारा जो सोच रहा होता है डिफेंस पर्पज से, जो MO सोच रहा होता है, मिलिट्री ऑपरेशन डायरेक्टरेट, यहाँ भी इंजीनियर सोच रहे होते हैं। ये एक डायरेक्टरेट, एक बंदा फुल फ्लेज बैठा हुआ है प्लानिंग कमीशन में जिसने ये सोचना है। और आप साइन सिग्नेटरी हैं इंटरनेशनल कन्वेंशन के। मैंने 2008 में नेशनल कैपेसिटी सेल्फ असेसमेंट की थी 3 रियो कन्वेंशन की, क्लाइमेट चेंज, डेजर्टिफिकेशन की और बायोडाइवर्सिटी की। 92% ऑफ वाटर देन इन 2008 आपका फ्रेश वाटर सी में जा रहा था। ये बिल्कुल आपने बात ठीक की, स्टोरेज कैपेसिटी नहीं है हमारी। लेकिन आया ये इमरान खान का कसूर था। ये बिजली घर जो नए महंगे खरीदी हैं, ये इमरान खान का कसूर था। ये जो आपने वापडा एक्ट सस्पेंड करके IPPs लेके आए, यहाँ पे जो आप देखें जी, इस मुल्क का सूरत हाल देखें। इतनी अक्लमंद लोग हैं कि इन्होंने परचेज किए पावर प्लांट जो कोयले से चलते हैं, साहिवाल में लगाए हैं। वो इम्पोर्टेड कोयला है, आएगा कराची, बाहर से आएगा कराची, आएगा फिर कराची से साहिवाल आएगा, फिर आप बिजली प्रोड्यूस करेंगे। ये सारे बिजली के मंसूबे, ये जो टर्मिनल लगे हैं, ये हमसे पहले लगे हुए हैं। आप 22 प्रोग्राम डिस्कस ही नहीं कर रहे पाकिस्तान के, आप 2018 से कर रहे। इमरान खान ने कर दिया जी। इमरान खान बेचारे ने तो आके कोविड देखा, टिड्डी दल देखा, इंडिया का हमला देखा, लेकिन जाते हुए 6% ग्रोथ देखे गया। और हम कह रहे हैं इलेक्शन करवा लें, लेकिन आप जाती मफाद से आगे निकल ही नहीं रहे हैं लोग। हम कितना कहें, फैटा पे गुफ्तगू हम करते हैं, वो कहते हैं जी अदारों दे दो। जिधर हम जाते हैं बैरिस्टर साहब, अभी मुझे बताएं कि आईन, ये 2 माशाल्लाह बहुत तजर्बेकार लोग आपके साथ हैं, लॉ समझते हैं और एक इकोनॉमी बहुत अच्छा समझते हैं।
آئین میں لکھا ہوا 90 ڈیز الیکشن. مجھے بتائیں کہ کیوں اس طرح پھیلایا ہوا پاکستان میں؟ مطلب کہ کیا عوام نہیں چاہتی کہ 2 صوبوں میں الیکشن ہو جائے؟ عوام چاہتی ہے. لوگ جیلوں کو جانے کے لیے تیار ہو گئے ہیں کہ جی کریں. اس وقت بیرسٹر صاحب اسلام آباد کے چوکوں میں 50 لوگ بھیک مانگ رہے ہیں. یہ پہلے نہیں تھا، اب بھی ہونا شروع ہو گیا. لیکن آتے ساتھ انہوں نے کیا کیا؟ پرائرٹی کیا تھی؟ لنگر خانے انہوں نے بند کر دیے، پناہیں گئے انہوں نے بند کر دیا، صحت کارڈ انہوں نے بند کر دیا جو غریب کے لیے تھا. لیکن اپنے دورے بند نہیں کیے. جہاز بھر بھر کیے جاتے ہیں. پرائم منسٹر آفس کا کہتے ہیں آسٹیرٹی، انہوں نے پیسے اور مانگ لیے. ادھر سے ٹی وی پہ آ کے جھوٹ بولتے ہیں کہ جی غلط بیانی کر رہے ہیں، جی آسٹیرٹی شروع ہو گئی ہے. مریم نواز نے کروڑوں روپے خرچ دیے صرف ایک وزٹ جانے کے لیے سرگودا. وہ پورا کا پورا جم خانہ رینوویٹ ہو گیا، وہاں پہ ٹی وی لگ گئے، 18 گاڑیوں کے پروٹوکول سے پھر دیں اور ٹی وی پہ آ کے کہتے ہیں کہ جی ہم آ کے آسٹیرٹی کرتے ہیں. یہاں پہ عوام بیوقوف نہیں ہے بیرسٹر صاحب. اس وقت پاکستان ایک سیریس لا اینڈ آرڈر سچویشن کی طرف جا رہی ہے. ہم کمیٹڈ ہیں، ہم الیکشن کے لیے کمیٹڈ ہیں. یہ کمٹ ہو جائے اور یہی واحد راستہ ہے جو آگے انشاءاللہ ہمیں آگے لے کے جائے گا. افتخار دورانی صاحب یہ فرمائے گا کہ یہ محمد خان بھٹی کا جو کیس آیا، اس کے جو جس طرح سے عابد زبیری صاحب اس کو بتا رہے ہیں وہ ایک ڈیفرنٹ اینگل ہے، لیکن جس طرح سے یہ ابھی رپورٹ ہو کے ہمارے سامنے وہ ایک ڈیفرنٹ اینگل ہے. اور یہ تقریباً کوئی اینٹی کرپشن پنجاب جو یہ 80 کروڑ کی کرپشن کا الزام لگا رہے ہیں محمد خان بھٹی پہ، جو پرنسپل سیکریٹری تھے چیف منسٹر پرویز الہی کے. آپ لوگ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ مطلب کہ یہ 80 کروڑ کی کرپشن کا الزام تو کوئی چھوٹا نہیں، اور آپ کی تو ساری جد و جہد ہی کرپشن کے خلاف ہے پاکستان تحریک انصاف کی. اور یہ بات بھی درست ہے کہ اب آ کے پرویز الہی صاحب نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی. اس سے پہلے وہ ایک علیحدہ پولیٹیکل جماعت کا حصہ تھے اور اس کو رن کر رہے تھے، اور ایک زمانے میں اختلافات بھی اتنے زیادہ تھے کہ خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو ہیں. تو گیون دیٹ فیکٹ، دیٹ پس منظر، دیٹ کانٹیکسٹ، کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ دیکھیں جی، کرپشن پہ تو تحریک انصاف کا ایک بڑا کلیئر سٹانس ہے کہ جہاں پہ کرپشن ہے بالکل اس کا کلا کما ہونا چاہیے. لیکن اگر اس حکومت کا اگر آپ دیکھیں جب سے آئے ہیں جو پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے، اور بالخصوص پچھلے دنوں میں ایک صاحب تھے جاوید علی جس نے عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھ کے ایک پریس کانفرنس کی تھی. اس کا تناظر یہ تھا کہ ان کو وہ گریڈ 4 کا ملازم تھا اور اس کو انہوں نے ٹارچر کیا اگر تم نے عثمان ڈار کے خلاف کیس نہ بنایا، اپلیکیشن وہ اسٹیٹمنٹ نہ دی. اچھا جی. اچھا، وہ جو جس طرح اس نے سنایا اور پھر اس نے قرآن پہ ہاتھ بھی رکھا. اس طرح متعدد ہمارے وزراء ہیں جن کے خلاف وہ جا رہے ہیں اور جا کے اس طرح کی اسٹیٹمنٹس گڑ رہے ہیں. وہ اینٹی کرپشن کے ایک صاحب ہیں جنہوں نے پوسٹ کیے ہوئے جن کا کام یہی ہے. محمد خان بھٹی صاحب نے اگر کرپشن کی ہوئی ہے تو بالکل اس کو دیکھنا چاہیے، لیکن وکٹمائزیشن نہیں ہونی چاہیے. لیکن اگر آپ دیکھیں اس وقت سیریس وائلیشن آف دی ہیومن رائٹس ان پاکستان ایٹ دی پیک ہے. آپ کچھ بھی اٹھا لیں گے، مطلب آپ دیکھیں کل آج جنرل امجد شعیب کا کیس ختم ہوا. اس ملک میں پوچھنے والا ہے کوئی بھی ایسا بندہ جو کہ اس پر کنٹیمپٹ لائے یا حکومت کو پرسو کرے جنہوں نے یہ کیس فائل کیا جنرل امجد شعیب کے خلاف؟ نہیں ہے پوچھنے والا. ان کی عزت تار ہوگی، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اسی طرح بھی عثمان ڈار کیس بھی چلتا رہے گا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اسی طرح باقی وزراء پہ بھی ہے، کوئی پوچھنے والا. میرے اپنے چیئرمین پہ 75 کیسز ہیں. وہ صاحب چیئرمین صاحب گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پروٹیسٹ ہوتا ہے الیکشن کمیشن کے سامنے. ٹھیک ہے، کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ دیکھیں اس سے ثابت ہوتا ان کا مطلب یہی تھا کہ ان کے آنے سے پہلے ملک ڈیفالٹ کی طرف جا چکا تھا جبکہ آپ کا دور حکومت تھا. 1 منٹ ہے، آپ کیا کہیں گے، کس طرح سے ڈیفینڈ کریں؟ دیکھیں جی، شبر صاحب ہمارے ساتھ حکومت میں تھے، ان کو پتا ہے کہ لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تدبیر کریں، تدبیر تو ہم کر رہے تھے اس کو. ابھی یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے متعدد بار اسلام آباد میں چڑھائی کر رہے تھے کہ ہم دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں گے آ کے. انہوں نے جو ہم تدبیر کر رہے تھے اس کو بھی خراب کر دیا. میں تو یہی کہہ رہا تھا، اسٹارٹ میں نے یہ کیا کہ عمران خان صاحب نے اس وقت جنرل باجوہ کو بھیجا، ہمارا جو تھا فائنانس منسٹر شوکت ترین صاحب کو کہا کہ اس کو نہ چھیڑیں پولیٹیکلی کیونکہ یہ ٹیل سپن میں چلی جائے گی اکانومی. تو اس میں فیکٹرز تو تھے. کامران مرتضیٰ صاحب نے بالکل ٹھیک ہے، 75 سال کا لوڈ ہے، اس کو عمران خان دے رہا تھا. مطلب کہ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ جی 6% گروتھ تھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی آخری جاتے ہوئے سال کی. وہ تو یہ خود فیکٹس دے رہے ہیں کہ 25 سالہ جو ریکارڈ تھے مینوفیکچرنگ، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ، ایگریکلچر، ریمیٹنسز جو ہیں، ایکسپورٹس جو ہیں، وہ جو ہے، اور ہمیں ملا خسارہ، تاریخ کا سب سے بڑا خسارہ